آداب ناظرین، لازوال اردو خبروں میں آپ کا خیر مقدم، میں ہوں نریندر سنگھ ٹھاکر۔ آئیے نظر ڈالتے ہیں اہم خبر پر۔ کل شام جوجلا درے پر بادل پھٹنے سے شاہراہ پر کئی مقامات پر پسیاں گر آئی، جس کی وجہ سے شاہراہ پر گاڑیوں کی نقل و حمل بند ہو گئی، اور لے کرگل سے سری نگر کی طرف آنے والا ٹریفک شاہراہ پر درماندہ ہو گیا، جس کے بعد ٹریفک پولیس و جموں کشمیر پولیس اور بیکن نے بچاؤ کاروائی شروع کر کے شاہراہ پر پھنسے مسافروں کو نکالا۔ وہیں سونا مارگ میں ٹریفک پولیس انچارج فاروق احمد نے بتایا کہ کل شام 7 بجے کے قریب جو ضلع مقام پر بادل پھٹنے کے بعد شاہراہ پر پسیاں اور پتھر گر آئے، جس کے بعد انہوں نے بیکن اور پولیس کے ساتھ بچاؤ کاروائی شروع کر کے وہاں پر پھنسی تقریباً 20 چھوٹی مسافر گاڑیوں کو وہاں سے نکالا۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت شاہراہ پر پتھر اور پسیاں ہٹانے کا کام جاری ہے اور جلد ہی ٹریفک نظام کو بحال کر دیا جائے گا۔ بیورو رپورٹ، گاندربل سے مختار شاہ۔ لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی۔